رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز گفتگو یعنی بات چیت کرنے کا طریقہ ابو داؤد شریف کی حدیث میں ہے. ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بات ٹھہر ٹھہر کر اور وضاحت سے بیان فرماتے تھے کہ جو سنتا تھا سمجھ لیتا تھا.